बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान अलमदार हुसैन शाह। प्रोग्राम में हमारा आज का मौजू है महंगाई और बेरोज़गारी। महंगाई ने गरीब तो गरीब सफ़ेद पोश की भी कमर तोड़ कर रख दी है। इस हवाले से आज हमने अपने प्रोग्राम में खालिद महमूद साहब को दावत दी है। आप एक तज्ज़िया नगार हैं। जी खालिद साहब, महंगाई के बारे में आप क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने प्रोग्राम में दावत दी। जब हम महंगाई के हवाले से बात करेंगे तो महंगाई है क्या? जब कीमत खरीद कुव्वत खरीद से तजावुज़ कर जाए तो समझ ले महंगाई है। महंगाई इस दौर का बदतरीन मसला है। इकोनॉमिस्ट इंटरनेशनल यूनिट की रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी एशिया में पाकिस्तान महंगाई में पहले नंबर पर है। इंडिया, मालदीव, भूटान, बांग्लादेश, इनको भी महंगाई में पाकिस्तान ने क्रॉस कर दिया। आप देखें कि गुज़श्ता थोड़े ही सालों में चीज़ें इतनी महंगी हो गई हैं कि पिछले 10 सालों में इतनी महंगाई नहीं थी। एक वक़्त था कि जब पाकिस्तानी रुपया इंडियन रुपए और बंगाली टके से बहुत तगड़ा था। आप देखें कि पाकिस्तानी 100 रुपया जब अफ़गानी यहाँ से लेकर जाते थे महाजरीन, तो पूरा एक बंडल, एक पैकेट बन जाता था। एक वक़्त था कि जब 1951 की अगर हम बात करें, 1951 में डॉलर 1 रुपये का था। उसके बाद आप देखें कि 1972 में डॉलर 3 रुपये का, 1980 में डॉलर 14 रुपये का, 1990 रुपये में डॉलर 20 रुपये का, 1995 रुपये में 1985 में 60 रुपये का। और दोबारा आप देखें कि सन 2000 में डॉलर जो है वो तकरीबन 35 रुपये का है और 2005 में 39 रुपये का। 2010 में अगर हम देखें डॉलर की वैल्यू तो ये 102 रुपये का था। और जब हम 2018 में देखें, जब गुज़श्ता हुकूमत ने अपनी हुकूमत छोड़ी है, तो डॉलर 121 रुपये का था। जब हम 2019 की बात करते हैं, 2019 में ये डॉलर 135 रुपये का था, जबकि आज हम डॉलर का रेट देखें तो 156 रुपये 70 पैसे डॉलर का रेट है। यानी वक्त के साथ साथ डॉलर ने अपनी उड़ान भरी है। क्या सिर्फ डॉलर ही महंगाई की अहम वजह है? शाह जी, आप देखें, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि वक्त के साथ साथ डॉलर की कीमत में इजाफा हुआ है और ये सिर्फ एक ही महंगाई की बुनियादी वजह नहीं है। इसके साथ साथ अगर आप देखें तो ज़ख़ीरा अंदोज़ी ने भी हमारे मुल्क में महंगाई में अहम किरदार अदा किया है। ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने तो एक फ़र्ज़ अवलीन समझ लिया है कि गरीब आवाम को परेशान करना, उनको तंग करना। हमारे मुल्क में आटा वाफर है। आप गन्ने की काश्त देख लें कि हमारे मुल्क में 1 बिलियन एकड़ रकबा चारों सूबों में, पंजाब, KPK, सिंध, बलोचिस्तान में 1 बिलियन एकड़ रकबा वहाँ पे गन्ना उगाया जाता है। मगर क्या है जी, चीनी 85 रुपये से लेकर 105 रुपये किलो तक मिल रही है। आटा कभी कभार तो 60 रुपये से लेकर 85 रुपये किलो तक भी जाता है। तो ये जितने भी माफियाज हैं ना हमारे मुल्क में, इन्होंने तबाही मचा के रखी हुई है ज़ख़ीरा अंदोज़ी की। फिर क्या करते हैं जी, मनमानी के रेट लेते हैं और लोगों को तो इन्होंने खजल कर दिया है। उसके अलावा अगर आप देखें, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के साथ साथ IPPs के साथ जो मुआहदे हुए हैं या हो रहे हैं, वो डॉलर की मद में हुए हैं। उनके अगेंस्ट मुल्क को डॉलर देना पड़ा। तो जब डॉलर मुल्क से बाहर जाता है तो हमारे टैक्स, हमारे जो असासे होते हैं, वो डॉलर की सूरत में कम पड़ जाते हैं। फिर क्या करते हैं जी, कर्जे लें। जब कर्जे लिए जाते हैं तो कर्जे महंगे दामों पे लिए जाते हैं, जिससे मुल्की मईशत जो है कमज़ोर होती है। जब रुपया कमज़ोर होता है तो ज़ाहिर सी बात है माशरे में महंगाई होती है। इसके साथ आप ये देखें कि जो अशियाए खुर्द नोश की चीज़ें हैं, ये इनकी ज़रूरत आप देखें वक्त के साथ साथ बढ़ रही है। पहले घर में अफराद थे 5, फिर हो गए 7, फिर हो गए 10। क्या है, कमाने वाले वही हैं। वो
کاشتکار وہی ہیں, زمین اتنی ہے, مگر کیا ہے, کھپت بڑھ گئی ہے. تو اس طرح بھی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ مہنگی ہوتی ہیں. اگر ہم جی آڑتی اور کمیشن ایجنٹ مافیا بھی تو بہت سرگرم ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. آپ دیکھیں یہ جو آڑتی مافیا ہے, ان سے تو اللہ ہی بچائے بھائی سب کو. کیا ہے جی کہ جب ایک غریب کسان ہے, وہ دیکھ لیں, گوڑ منڈی میں دیکھ لیں, سوتر منڈی میں آپ چلے جائیں, کوئی بھی بندہ جب اپنی پروڈکشن لے کے مارکیٹ میں جاتا ہے تو کیا ہے جی آپ 10% کمیشن ہمیں دیں. تو پھر جب آگے خریدار کو بیچتے ہیں, خریدار سے بھی یہ 10% کمیشن لیتے ہیں. تو کیا ہے جی بیٹھے بٹھائے ان کو تو 20% کمیشن جناب آسانی سے مل رہی ہے. مگر جب وہ ایک عام دکاندار تک جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی اپنا تھوڑا بہت منافع لیتا ہے. جب وہ منافع لیتا ہے تو اس کا مطلب ہے 25 سے 30% چیز جو ہے وہ عوام, غریب عوام تک پہنچنے میں مہنگی ہو جاتی ہے. ابھی ہم دیکھیں اگر ہم دیکھیں یہ کمیشن ایجنٹ مافیا کو, تو آپ دیکھیں جی آپ نے پلاٹ لے لیا, میں نے یہ پلاٹ لیا ہے یا میں نے خرید لیا, تو جب آپ پلاٹ بیچیں گے تو کمیشن ایجنٹ صاحب فرماتے ہیں جی 10% آپ نکالیں. میں نے لینا ہے وہ صرف درمیان میں ثالثی ہے, تو جب میں نے لینا ہے تو 10% میں نے بھی دینا ہے. تو وہ چیز آپ دیکھیں کہ 20% تو ادھر ہی مہنگی ہوگی. جب تھرڈ پارٹی کو, تیسرا فرد اس کو خریدے گا تو وہ چیز براہ راست جناب 20% پہلے مہنگی ہو چکی ہوگی, 20% ادھر جا کے مہنگی ہوگی. یعنی کہ 40% اگر ایک مہینے میں ایک پلاٹ بکتا ہے 2 جگہ پہ, تو 40% وہ چیز آلریڈی مہنگی ہو چکی ہوگی. جی خالد صاحب, مہنگائی سے جان کیسے چھڑائی جا سکتی ہے؟ شاہ جی اگر آپ اپنے معاشرے کے, لوکل معاشرے کے حالات دیکھیں تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ ویلے لڑکے کے پاس بائک اور موبائل ہونا بہت لازم و ملزوم بن گیا ہے, ایک فیشن بن گیا ہے, چاہے اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے یا نہیں ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ہمارے جو ٹریفک ڈپارٹمنٹ ہے اس میں بڑا کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے کہ اس چیز کا سختی سے تدارک کیا جائے کہ بغیر ڈرائیونگ لائسنس کے کوئی بائک نہ چلائے. تاکہ دوسری چیز کہ گھروں میں آپ دیکھیے, گھر میں 4 سے 5 بائکیں کھڑی ہیں, 1-2 کاریں کھڑی ہیں, ابھی بھلے ضرورت ایک بائک سے پوری ہو جائے, مگر فیشن ہے جی ہر کسی نے اپنی اپنی بائک لے کے جانی ہے. آپ دیکھیں پھر پیٹرول کی کنزمپشن بڑھی, جب کنزمپشن بڑھے گی تو انٹرنیشنل لیول پہ, نیشنل لیول پہ بھی پیٹرول کی کنزمپشن بڑھے گی. جب کنزمپشن بڑھے گی تو مہنگائی بھی بڑھے گی, کیونکہ پیٹرول استعمال زیادہ ہوگا. تو جب پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز مہنگی ہوگی. دوسری چیز جو ہے امپورٹڈ چیزیں ہمارے ملک میں, یہ بھی بڑا فیشن بن گیا ہے جی میں نے جی فلانا سوٹ امپورٹڈ پہنا ہوا ہے, میرے شوز امپورٹڈ ہیں جی, میری واچ امپورٹڈ ہے, میرا موبائل امپورٹڈ ہے. تو یہ امپورٹڈ چیزیں خریدنے سے کیا ہوتا ہے, آپ دیکھیں آپ فیڈ امپورٹ کرتے ہیں, گاڑیاں امپورٹ کرتے ہیں, پارٹس امپورٹ کرتے ہیں, اس کے علاوہ ہزاروں چیزیں جو میں نے سٹارٹ میں بتائی ہیں آپ امپورٹ کرتے ہیں. آپ امپورٹڈ چیزوں کی اگر حوصلہ شکنی کریں گے تو یقیناً مہنگائی میں کمی آئے گی. تیسری چیز مہنگی بجلی کے اوقات آپ دیکھیں, وہ شریف شہریوں ہر بل کے اوپر لکھے ہوتے ہیں کہ جو مہنگی بجلی کے اوقات ہیں ان اوقات میں آپ بجلی کم سے کم استعمال کریں, ضرورت کے مطابق استعمال کریں تاکہ بجلی کی کھپت کم ہو. اور آپ کو پتہ ہے پھر بجلی بھی ہم مہنگی خریدتے ہیں, ڈالر کیبس خریدتے ہیں تاکہ مہنگائی میں کمی ہو. اگلی چیز بچوں کو آپ ٹیکنیکل تعلیم دلوائیں, یہ جنرل تعلیم کی بجائے, جنرل نالج کی بجائے آپ ٹیکنیکل تعلیم دلوائیں تاکہ وہ بیرون ملک جا کر جو ہے وہ ٹیکنیکل جابز حاصل کریں اور آپ کے ملک میں ڈالر آئیں. جب ڈالر آئیں گے ٹیکس بڑھیں گے اور مہنگائی میں کمی ہوگی. اس کے بعد یہ ہے کہ ملک میں زیادہ سے زیادہ ڈیم اور پنچکیاں بنائی جائیں تاکہ بجلی جو ہے, جو بجلی کی کمی ہے, جو بجلی کے ہم اتنے پیسے خرچ کرتے ہیں ان میں بھی کمی آئے اور ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو. مگر اس پر وقت لگے گا اور آپ کو پتہ ہے شاہ جی کہ ہم میں برداشت نہیں ہے. جی بالکل. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. اس کے ساتھ ہی اللہ نے